एक और सलावत दीजिए। अज़ीज़ान मोहतरम, अब देखिए अहले बैत को अल्लाह ने सफीने नूह की मिसाल दी है। ये सफीने नूह के मानिंद है, जो इसमें सवार हुआ उसने निजात पाई। अगर इतना जुमला होता तो अज़ीज़ान मोहतरम गुंजाइश थी मुसलमानों को कहने की कि भाई जहाँ ला इलाहा इल्लल्लाह बाई से निजात है, जहाँ मोहम्मद रसूलुल्लाह बाई से निजात है, जहाँ नमाज बाई से निजात है, जहाँ रोज़ा बाई से निजात है, जहाँ हज बाई से निजात है, जहाँ ज़कात बाई से निजात है, जहाँ जिहाद बाई से निजात है, तो वहाँ एक ये भी है अहले बैत वाली बात कि सफीने नूह की मिसाल है, जो इसमें सवार हुआ उसने निजात पाई। लेकिन बाद वाले फिक्रे ने कैद बढ़ा दी कि जिसने सवार होने से इनकार किया, जो सवार नहीं हुआ, तो उसका क्या हश्र होगा? उसका हश्र क्या होगा? वो गर्क हो गया और हलाक भी हो गया। यानी ये कहकर निजात को पैगंबर अरबी ने समेट दिया है, यानी अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की जात में। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद व आले मोहम्मद। तो अज़ीज़ान बंदा परवर, आप इन तमाम चीज़ों को गौर करें कि देखिए एक है अकीदा और एक है अमल। अकीदा किस चीज़ का नाम है? कुछ चीज़ों पर यकीन रखने का नाम है अकीदा, और अहकाम शरीयत पर चलने का नाम है अमल। मसलन तौहीद अकीदा है, आदिल अकीदा है, नबूवत अकीदे में शामिल है, इमामत अकीदे में शामिल है, क़यामत अकीदे में शामिल है, और अमल नमाज है, रोज़ा है, हज है, ज़कात है, खुमुस है, जिहाद है, अम्र बिल मारूफ है, नही अनिल मुनकर है, तवल्ला है, तबर्रा है, ये सब अमल में शामिल है। लेकिन एक काबिल गौर बात यह है कि एक बहस होती है कभी कभी कि अकीदा अफजल है या अमल अफजल है। हुज़ूर वाला दोनों अपने अपने मकाम पर अफजल है, अहम है, कोई भी चीज़ छोड़ने के काबिल नहीं है। दोनों में चोली दामन का साथ है। अगर अमल जिस्म है तो अकीदा रूह है। अज़ीज़ान गिरामी, कितने ही आप अमल क्यों ना कर लें, लेकिन अकीदा नहीं है तो कुछ भी नहीं। और आप लाख अकीदे का ऐलान करें लेकिन अलानन बेअमल हो जाए तो हुजूर अकीदा कामिल नहीं है, नाक़िस है। इसलिए कि अकीदे की जिंदगी अमल से है, और अमल का कमाल और कबूलियत जो है अकीदे की वजह से। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद। देखिए अमल में भी किस्में हैं, एक अमल दूसरा अमल से अफजल है। अकीदे में भी एक अकीदा दूसरा अकीदे से अफजल है। जिस तरीके से अंबिया में बाज़ अंबिया बाज़ से अफजल, बाज़ मुरसलीन बाज़ से अफजल। चुनांचे कुरान करीम में है तिलका रसूल फज़लना बाज़हुम अला बाज़, हमने बाज़ मुरसलीन को बाज़ से अफजल करार दिया है। तो मुरसलीन बाज़ से बाज़ अफजल है, अंबिया बाज़ से बाज़ अफजल है। इसी तरीके से बाज़ अकीदे बाज़ से अफजल है, बाज़ अमाल बाज़ से अफजल है। मसलन नमाज है, नमाज के बारे में है इन कुबेलत कुबेला मासिवाहा, इन रुद्दत रुद्दा मासिवाहा। अगर नमाज कबूल हो गई सारे अमाल कबूल, अगर नमाज रद्द हो गई सारे अमाल रद्द। यानी अगर नमाज कबूल नहीं है तो रोज़ा भी कबूल नहीं है, हज भी कबूल नहीं है, ज़कात भी कबूल नहीं है, खुमुस भी कबूल नहीं है, अगर नमाज कबूल नहीं हुई। और अगर नमाज कबूल सारे अमाल कबूल हो जाएंगे। हुजूर ज़रा मेरे साथ साथ चलिए आप। बिस्मिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद व आले मोहम्मद। तो सारे अमाल कबूल हो जाएंगे अगर नमाज कबूल हो गई। हुजूर वाला ऐसी अकीदा भी है, अगर अकीदा नहीं तो अमल कुछ भी नहीं है। अमल है अकीदे के जरिए। अगर अकीदा मुस्तहकम है और पायदार है तो अमल भी काबिल कबूल है। अब जरा आगे चलिए थोड़ा सा कि एक फर्क मैं अब आपसे बताता हूं। अब ये ना कहिएगा कि चूंकि नमाज कबूल नहीं है तो सारे अमल रद्द हो जाएंगे तो अकीदे से बढ़ा दें, अकीदों को अमाल पर बढ़ा दें। नहीं, दोनों की जरूरत है। जैसे दो आंखों की हमें जरूरत है, अगर कोई हमसे कहे भाई दोनों में से कौन सी चाहिए तो हमें तो दोनों चाहिए। दो हाथों में से कौन सा चाहिए, हमें दोनों चाहिए। तो इसी तरीके से अकीदा भी चाहिए बेहतरीन वाला,
اور اچھا عمل بھی چاہیے. نہ عقیدے کے بغیر عمل قابل قبول ہے، نہ عمل کے بغیر عقیدہ قابل قبول. لیکن آگے چلیے ذرا میں فرق بتاتا ہوں آپ کو کہ اگر بغیر عقیدے کے کتنی اعمال آپ کر لیں قابل قبول نہیں ہے. دیکھیے یہ تو افضلیت ہے، آپ کتنے ہی عبادت کر لیں لیکن لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے قائل نہ ہو، زبان سے کہنا نہیں، قائل نہ ہو، تو آپ کی نمازیں، روزہ، حج، زکوٰۃ سب بیکار ہو جائے. تو یہ عقیدے پر منحصر ہے. اور پھر دوسری بات، قبر میں جب جاتے ہیں تو کیا ہوتا ہے حضور؟ قبر میں سوال کس کے بارے میں ہوتا ہے؟ اللہ تیرا کون ہے؟ خدا. رسول کے بارے میں ہوگا، امامت کے بارے میں ہوگا، قیامت کے بارے میں ہوگا، قرآن کے بارے میں ہوگا، تیرا دین کیا ہے، اسلام ہے، تیرے رہبر کون ہے، 12 امام ہیں، یہ تمام ہر ایک امام کی امامت کے بارے میں ہوگا، پیغمبر کی رسالت کے بارے میں ہوگا، اللہ کی الوہیت کے بارے میں ہوگا، صراط کے بارے میں ہوگا، میزان کے بارے میں ہوگا، تمام سوالات ہوں گے. لیکن کہیں کسی روایت میں نہیں ہے یا کہیں سے آپ دکھا دیں تلقین میں کہ کہیں عبادت کی لفظ آئی ہو، نہیں آئی نا. سوال ہوا عقیدے کے بارے میں، عقیدے کے بارے میں سوال ہوا، انسان چلا گیا. اب حضور تمام لوگوں سے آپ پوچھ لیں، آپ نماز قضا تھی، نماز قضا تھی، علماء کے پاس آتے کہ بھئی نماز قضا تھی ہمارے والد کی، کیا کریں؟ کہا بھی پڑھوا دو کسی سے. بڑے بیٹے پر واجب وہ پڑھ سکتا ہے، چھوٹا بیٹا اگر چاہے تو وہ بھی پڑھ سکتا ہے، لیکن واجب بڑے بیٹے پر ہے. روزہ، حج، زکوٰۃ وغیرہ جتنا بھی ہے، مرنے کے بعد یعنی دفتر بند نہیں ہوتا، اعمال کا کھلا رہتا ہے. انتظار ہوتا ہے جو نقص ہے اعمال کا وہ ورثہ کے ذریعے پورا کر دیا جائے، دوستوں کے ذریعے پورا کر دیا جائے، رشتہ داروں کے ذریعے پورا کر دیا جائے، مومنین کے ذریعے پورا کر دیا جائے. لیکن آپ مجھے ایک بات بتائیے، کسی بھی فقہ میں آپ چلے جائیے یہ ہے کہ اس نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نہیں کہا تو بیٹے گئے ہم 5 لاکھ دیں گے، کلمہ پڑھواتے کافر باپ مسلمان ہو جائے گا. نہیں ہوگا، نہیں ہوگا. آپ کسی بھی فقہ میں چلے جائیں، حنفی میں جائیں، شافعی میں جائیں، مالکی میں جائیں، حنبلی میں جائیں، جعفری میں جائیں، زیدیہ میں جائیں، کسی بھی فقہ میں جائیں، کہیں کہ باپ کافر تھا، ہم 15 لاکھ دے کے کلمہ پڑھوا رہے ہیں ان کی نیابت میں، اسلام مانا جائے گا. کہا پیسہ تو ضائع ہو سکتا ہے مگر یہ اسلام قابل قبول نہیں ہے. حضور سمجھے عقیدہ اور عمل کا فرق، کہ عمل وہ ہے جو مرنے کے بعد جس کی کمی پوری ہو سکتی ہے، لیکن عقیدہ اگر فاسد ہو گیا تو پھر پوری زندگی آخرت کی فاسد ہو جائے گی. نعرہ حیدری، حیدری، محمد علی محمد بن انصار صلوات. عزیزان گرامی، عقیدہ اور عمل دونوں کا چوری دامن کے ساتھ، اس سے آپ یہ نہ سمجھے گا کہ میں نے عمل کی اہمیت کو گھٹا دیا، نہیں، دونوں کا اہمیت اپنے اپنے مقام پر. لیکن عقیدے کے بغیر ہمارا عمل قبول ہو ہی نہیں سکتا ہے. قابل قبول عمل جب ہی ہوگا کہ جب عقیدہ مستحکم ہوگا. اور ادھر عقیدے میں توحید ہے، عدل ہے، نبوت ہے، امامت ہے، قیامت ہے. اگر ایک کو بھی چھوڑا سب چلا گیا. مگر ایک بات میں عرض کروں، دیکھیے ہر عقیدہ اپنے اپنے مقام پر ہے. مصلحت تو خدا خود بہتر جانتا ہے کہ اللہ نے پیغام توحید بھیجا، پیغام رسالت بھیجا، پیغام نبوت بھیجا، پیغام امامت بھیجا، پیغام قیامت بھیجا. تمام پنجتن پاک کی یعنی اصول دین کے مسائل کو بیان کے اللہ نے عقیدے کو بھیجا، عبادات کو بھیجا. مگر کسی بھی عمل کے لیے، عقیدے کے لیے آپ ڈھونڈ کے بتائیے مجھے قرآن میں آیا ہو کہ اگر یہ نہ پہنچائے تو کچھ نہ پہنچایا. کہیں آیا ہو قرآن کریم میں کہ اے نبی تم نے لا الہ الا اللہ نہیں کہا تو کچھ نہ پہنچایا، تم نے رسالت کا پیغام نہیں پہنچایا تو کچھ نہیں پہنچایا؟ آیا ہے کہیں؟ کہیں آیا ہے؟ نہیں آیا. نماز کا پیغام نہیں پہنچایا تو کچھ نہیں پہنچایا، قیامت کا پیغام نہیں پہنچایا تو کچھ نہیں پہنچایا، رسالت کا نہیں پہنچایا تو کچھ نہیں پہنچایا. حضور یہ ولایت کے بارے میں کیوں کہا اللہ نے؟ حضور اس کی وجہ یہ ہے کہ عقیدے تو سب اپنے مقام پہ ہیں، لیکن ولایت وہ عقیدہ ہے کہ جس کی وجہ سے نبوت کا عقیدہ بھی باقی ہے اور توحید کا عقیدہ بھی باقی ہے اور باقی تمام عقیدے باقی ہیں. نعرہ حیدری، حیدری، محمد علی
محمد بلند تر صلوات. تو پھر اب ہم سے نہ کہیے کہ آپ اتنا کیوں کہتے ہیں ولایت کے بارے میں. بھائی قرآن سے کہیے, لفظ قرآن کی ہیں, یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ. اگر آپ نے یہ کام نہ کیا تو رسالت کا کوئی کام انجام نہیں دیا. تو جب خدا نبی سے لہجہ بدل کے کہہ سکتا ہے کہ یہ نہیں کیا تو کچھ نہیں کیا, تو حضور خدا دوسرے انداز میں تمام مسلمانوں کو بتانا چاہتا ہے کہ اگر نبی نہ کرے تو کچھ نہ کرے, اور اگر تم نہ مانو تو کچھ نہ مانو. صلوات محمد و علیہ. اللہم